अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 के साथ मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। उम्मीद करती हूं आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज का प्रोग्राम भी पिछले तमाम प्रोग्राम्स की तरह बहुत ही ख़ास है क्योंकि रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे से हम गुज़र रहे हैं और ताक रातें इसमें हमारे पास हैं। इबादत की वो रातें हमारे पास हैं कि जिसमें हम इबादत करते हैं, अल्लाह के हुजूर सरबसजदा होकर दुआ करते हैं, अपने गुनाहों की तलाफ़ी के लिए जो है वो दुआ करते हैं और अल्लाह से मग़फ़रत तलब करते हैं। जहन्नुम से निजात का अशरा है ये कि इस वक्त अल्लाह ताला इन तीनों अशरों में अपने बंदे को ये मौका देते हैं कि आओ फ़लाह पाओ और अपने गुनाहों की बख्शिश ले जाओ। तो ये हम पे डिपेंड करता है कि अब हम क्या कर रहे हैं। हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं ये बहुत कठिन और मुश्किल दौर है। मुश्किल इस काइंड ऑफ सेंस से कि जिस वबा ने हमारे इर्द गिर्द डेरा डाला हुआ है, जिसको कोरोना वायरस कोविड-19 कहा जा रहा है, जिसका मेडिकली नेम जो है वो कोविड-19 है, और इसने वबा ने जो है वो इस कदर इसका फैलाव हो चुका है कि हमारे पड़ोसी मुल्क में बहुत बुरे हालात हैं, जिसकी वजह से आज हम ये सोचने पे मजबूर हैं कि जो हमारे बुज़ुर्गान दीन की पेशन गोइयाँ हैं, जो बड़े बड़े बुज़ुर्गान दीन गुज़रे आज से 1400 साल पहले, ये इस दौर की पेशन गोई मौजूद है कि वबा के दौर होंगे, ठंडा टाइम होगा, ठंडी हवाएं चलेंगी, ऐसा दौर आ गया है। इस पे बात करने के लिए कि अब हमारे तरीक़े अमल क्या होना चाहिए, हमें इस वबा से बचने के लिए जो एहतियाती तदाबीर करनी है वो तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हमने अपने आप को जो है सोशल डिस्टेंसिंग पे रखना है, मास्क का इस्तेमाल करना है, हाथ धोने हैं, सैनिटाइज़र अपने पास रखना है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हमारे लिए ज़रूरी हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के साथ साथ एक चीज़ और बहुत ज़रूरी है और वो ये है कि हमें अपने गुनाहों की तलाफ़ी भी करनी है। जहन्नुम से निजात किस तरह हासिल करनी है, हमें ये भी सीखना है। ताक रातों में इबादत और इसके साथ ही हमें ये भी सीखना है कि हमें लैलतुल कद्र की फ़जीलत और अहमियत के हवाले से भी बात करनी है। तो आज इन तमाम पहलुओं पर बात होगी। हम इसको जो है वो आपके सामने पेश भी करेंगे। हमें ज्वाइन किया हमारे स्टूडियो में मुफ्ती प्रोफेसर खलील अहमद कादरी साहब ने, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्लाह का बहुत शुक्र है, फ़ज़ल है माशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया कि आप दोबारा प्रोग्राम में जो है वो तशरीफ़ लाए हैं और बड़ी दूर से सफ़र करके आप यहाँ तक जो है वो आते हैं। रमज़ान मुबारक के ख़ास महीने में आपने जो है वो स्पेशली जो है प्रोग्राम के लिए आप तशरीफ़ लाए। ये बताइएगा कि इस दौर में, जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, पेशन गोई मौजूद है। आज से कई सौ साल पहले पेशन गोई मौजूद है। आप इस पर ज़रा थोड़ा सा हमें बताइए और समझाइए कि ये किस तरीके से हम समझते हैं और समझ सकते हैं, और साथ ही इनमें जो ताक रातों की फ़जीलत और अहमियत है हम उस पर भी बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम तस्लीमा। बहुत शुक्रिया, आपके तवस्सुल से लोगों के साथ दीनी गुफ्तगू करने का मौका मिलता है। ये बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि अल्लाह का और बंदे का एक ताल्लुक़ है। बेशक अल्लाह हमारा खालिक है, हम उसकी मखलूक हैं। बेशक। और फिर वो माबूद है, हम उसके आबिद हैं। ऐसा ही है। वो हमारा मालिक है, हम उसके ग़ुलाम हैं। और अब्द का माना भी यही होता है कि इंसान अपने आप को अल्लाह के सामने ज़र्रा खाक समझ के ग़ुलामी तस्लीम कर ले। बेशक हक़ है। और ये बंदा जब गुनाह में मुलव्वस हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको हिलाता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको झटका देता है। जैसे आपने इशारा किया शुरू में कि ये हमारी एहतियातें अपनी जगह पे, लेकिन इसकी एक बुनियादी वजह हमें सामने रखनी चाहिए जिसकी वजह से ये अज़ाब आते हैं। जी बिल्कुल। कुरान करीम फुरकान हमीद में जब करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम के ऊपर इम्तिहानात का एक सिलसिला शुरू हुआ तो कुरान करीम फुरकान हमीद ने एक उनको पैगाम दिया है जी। कहा कि अभी तो तुमसे वो इम्तिहानात नहीं लिए गए जो तुमसे पहले से लिए गए थे। बिल्कुल सही। और इतने लिए गए थे कि यहाँ तक कि अल्लाह फरमाता है कि उनको झटका दिया गया और उनका रसूल बोल उठा के मता नसरुल्लाह। अल्लाह ने फरमाया अला नसरुल्लाह करीब, घबराओ नहीं, अब अल्लाह की मदद करीब आ चुकी है। तो ये इंसान को जब किसी भी तरह का झटका लगता है तो झटका लगने से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक तंबीह होती है। बिल्कुल। और हदीस पाक में फरमाया गया, हुज़ूर ने फरमाया कि बुखार को बुरा मत कहो। सरकार ने फरमाया बुखार को बुरा मत कहो क्योंकि बुखार से इंसान के गुनाह पिघलते हैं। बिल्कुल। रिवायत तो यही मिलती है कि जो बुखार अगर आपको होता है तो इससे आप परेशान ना हो, ये आपकी जान की ज़कात है। और जब किसी भी मोमिन को बुखार हो जाता है तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब यही देख लीजिए कि ये कोरोना वायरस कोविड-19 भी बुखार की सूरत हाल है। ये हकीकत में बुखार की शक्ल है और इसमें भी ठंडक का बुखार होता है। बिल्कुल ऐसे। और अहादीस तय्यबात में क़यामत के कुर्ब की अलामात में जो अलामात पाई जाती हैं उसमें ये भी है, अगरचे वो अलामात ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम महदी के ज़हूर के बाद की हैं,
صحیح. لیکن اس میں یہ بات بھی موجود ہے کہ ٹھنڈی قسم کی ہوا چلے گی جس سے بخار پیدا ہوگا اور مومنین کا انتقال ہو جائے گا اور روئے زمین پر ایک بھی کلمہ گو باقی نہیں بچے گا، تو باقی کفار پر اللہ کی طرف سے قیامت کا زور ٹوٹے گا. صحیح. تو یہ علامات احادیث طیبات کے اندر موجود ہیں. یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی کوئی وبا آتی ہے تو وہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، وہ کفار کے لیے ہے. سب کے لیے، وہ سب کے لیے ہے. سب کے لیے. جب انسانیت ہے تو انسانیت میں سب کے لیے برابری ہے. اگر وہ اللہ کی طرف سے سزا بن کے آ رہی ہے تو سزا بھی سب کے لیے، سزا بھی سب. اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمت بن کے آ رہی ہے تو رحمت بھی سب کے لیے. بے شک. اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک ارشاد فرمائی، حضور نے فرمایا کہ تم سے پہلی امتوں پر اللہ پاک نے جبریل کو حکم دیا کہ ان کو عذاب دیا جائے اور ساری قوم کو تباہ کیا جائے. تو جبریل نے کہا یا اللہ فیہ عبد صالح، اس قوم کے اندر ایک عبد صالح ہے جس نے ایک لمحے کے لیے بھی تیری عبادت سے غفلت نہیں برتی. سبحان اللہ. تو اس کے ہوتے ہوئے میں کیسے برباد کر دوں؟ اللہ نے فرمایا کہ اس کو سب سے پہلے برباد کرو، کیونکہ وہ خود تو تسبیح پڑھ رہا ہے لیکن اس کے سامنے جرم ہو رہے ہیں اور میری عزت کی اور میری ناموس کی لوگ حفاظت نہیں کر رہے، لیکن اس کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی اور وہ اپنی تسبیح میں لگا ہوا ہے. صحیح. تو بسا اوقات جب عذاب آتا ہے تو عذاب کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے وہ کسی صوفی صاحب پہ نہیں آئے گا، وہ کسی مولوی صاحب پہ نہیں آئے گا، کسی حاجی صاحب پہ نہیں آئے گا. بسا اوقات ہمارے معاشرے کے اندر، چونکہ دیکھیں نا حدیث پاک میں مین اصول بیان کیا گیا کہ من رآ منکم منکرا فلیغیر بیدہ، جب تمہارے سامنے کوئی گناہ ہونے لگے تم اس کو دیکھو ناپسندیدہ عمل ہے تو پہلے اس کو اپنے ہاتھ سے روکو. ہاتھ سے روکو. فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر تو اس کو اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو اپنی زبان سے روک. زبان سے روکو. فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ، اگر یہ حالت بھی نہیں ہے کہ زبان سے روکنا بھی فتنہ ہے اور تیرے بس کا روک نہیں ہے، تو آخری کیا ہے؟ تو فرمایا کہ اب تو اپنے دل کے ساتھ اس کو برا جان، اور آگے فرمایا ذالک اضعف الایمان، یہ ایمان کا سب سے آخری حصہ ہے، کمزور حصہ ہے. اب آپ دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر کیا ہو رہا ہے، ہم یعنی ایمان کے سب سے آخری اور کمزور حصے سے گزر رہے ہیں کہ یہاں ہم گناہ کو دیکھ کے چپ ہو جاتے ہیں، اس سے بھی نیچے چلے گئے ہیں. اس سے بھی نیچے اس کی وجہ یہ ہے کہ اب دیکھیں نا ہمارے گھر کے اندر ایک معاشرے کے اندر کوئی کام غلط ہو رہا ہے تو پہلے تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس کو یہ کہیں کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے، ہم اس کو جا کے ہاتھ سے روک لیں. اپنی طاقت، ہاتھ کا مطلب طاقت ہے، طاقت کا استعمال کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ زبان سے منع کر دے کہ بھائی یہ کام نازیب ہے. تیسرا یہ ہے کہ کم از کم اس کو دل میں برا جانے. ہمارے ہاں تو سارا دن صبح سے لے کر شام تک برائی ہوتی ہے، ہم نے کبھی دل میں برا جانا؟ ہمارے سامنے بسوں میں لوگ پان کھا رہے ہوتے ہیں رمضان شریف کے مہینے میں، دن کے وقت میں دفتر میں آ کے لوگ سیڑ لگا کے بیٹھ جاتے ہیں، ہم نے کبھی ان کو منع کیا؟ اور ہم نے کبھی دل میں، ہم کہتے ہیں آزادی ہے، ہم نے اس کو آزادی کا نام پہ چھوڑ دیا ہے. جب گناہ کو انسان آزادی کا نام دے کے چھوڑ دے اور اس کے دل کے اندر اس کی نفرت بھی ختم ہو جائے تو ذالک اضعف الایمان سے بھی انسان نیچے چلا گیا. جب گناہ ٹرینڈ بن جائے اور آپ اس پر فخر کرنا شروع کر دیں کہ ہم یہ گناہ کرتے ہوئے فخر محسوس کر رہے ہیں، تو آپ سمجھ لیں کہ بس وہ آپ کا آخری دور گزر رہا ہے. گناہ پہ فخر کرنا تو کفر کی علامت ہے، کفر کی علامت ہے، وہ تو کفر کی علامت ہے. یہ تو ہے نا کہ گناہ کی نفرت ختم ہو جائے. اس کے بعد اگلا درجہ ہے گناہ پہ فخر کرنا، وہ منافقت کی علامت ہے. منافقت میں جن علامات کو بیان کیا گیا ان علامتوں میں یہ علامت بھی ہے کہ وہ گناہ پہ فخر کریں گے. بالکل تو انسان ایک گناہ کرے اوپر سے مفاخرانہ طریقے سے کرے. مجھے یہ بتائیے گا مفتی صاحب کہ اس دور سے جو ہم گزر رہے ہیں، جو بہت ہی مشکل ترین دور ہے، لوگوں کے لیے سمجھنا بھی مشکل ہے، بڑے بڑے ڈاکٹر سائنسدان اس وائرس کو جو ہے وہ نہیں سمجھ پا رہے، اس کی کوئی ویکسینیشن اس طریقے سے کہ اس کو یہ پراپر طریقے سے کیور ہے، ابھی تک یہ بھی کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی ہے. ویکسینیشن کے عمل بھی مراحل سے بھی لوگ جو ہے وہ گزر رہے ہیں، لگوا رہے ہیں، لیکن پھر بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ نے ماسک پہن کے رہنا ہے، آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ کرنی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ظاہر ہے کہ عید کی آمد بھی ہے، پھر لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے کہ پراپر طریقے سے لاک ڈاؤن جو ہے وہ نافذ ہو گیا ہے، لیکن اس سے پہلے جن لوگوں نے اتنا رش اور تمام چیزیں جو ہے وہ مارکیٹوں میں ہوئیں، لوگ اس چیز کو سمجھ کیوں نہیں رہے؟ اس رش سے ڈر اور خوف لوگوں کا ختم کیوں ہو گیا؟ عید کی شاپنگیں ویسے ہی ہوئیں جیسے ہمیشہ ہوتی ہیں، بلکہ اس سے زیادہ رش ہوا. تو اب یہ 16، 17 اور 18 دن بعد جو اس کے رزلٹ نکلیں گے وہ تو بعد کی بات ہے، وہ تو بعد میں بھگتنا پڑے گا. یہ جو پہلے یہ سب کچھ ہوا، لوگ مان کیوں نہیں رہے؟ اصل میں جو سمجھتا ہوں یہ چیز ہے کہ ابھی اللہ پاک نے ہمیں وہ جھٹکا نہیں دیا جو باقی قوموں کو ملا ہے. صحیح. ہمارے سامنے اٹلی کے حالات، برطانیہ کے حالات، یورپ کے حالات، اور اب ہمارے ہاں انڈیا کے حالات. ہمارے ہاں چونکہ ایسے حالات نہیں ہیں اور شاید اس وجہ سے ہم بے خوف ہیں کہ ہمارے اندر وہ حالات نہیں. اور اللہ معاف کرے ہمارا 100% یہ عقیدہ بھی نہیں ہے کہ کوئی ماسک نہیں لگائے گا تو اس کو بیماری لگ جائے گی. ہمارا 100% یہ عقیدہ بھی نہیں ہے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ انسان کو حفاظت کا حکم دیا گیا ہے، اور قرآن کریم فرقان حمید میں یہ کہا گیا ہے کہ تم اپنی حفاظت خود کرو. تم اپنی حفاظت. اور اللہ نے جب قرآن میں ہمیں حفاظت کا حکم دے دیا ہے تو اس حفاظت کے حکم کے اندر یہ بات شامل ہے کہ ہم اپنا تحفظ کریں. اب تحفظ کے اندر یہ اب چونکہ ایک ہوتا ہے مولوی صاحب اس نے شریعت کا مسئلہ بیان کرنا ہے، ایک ہوتا ہے طبیب، اور شریعت کے اندر طبیب کی ایک اللہ تعالیٰ نے اہمیت رکھی ہے. یعنی فرض کیجئے روزہ ہے، فرض ہے، اور کوئی شخص اگر روزے کو فرض نہیں مانتا تو وہ کافر ہے.
जो फ़र्ज मानता नहीं है ताकि अकीदे के वजह, सही। जो छोड़ता है वो गुनाहगार है, गुनाहगार तो जो अमल से छोड़े वो गुनाहगार है, जो अकीदे से छोड़े वो काफिर अब है। इन दोनों में फर्क है। हाँ जी जी, ये अकीदे और अमल क्या है। अकीदे और यानी अमल। अगर किसी का एतकाद हो कि रोज़ा फ़र्ज है ही नहीं, सही। तो वो शख्स काफिर है। काफिर है, यानी बिल्कुल। फ़र्ज का मोतक़िद ना होना कुफ्र है। और कोई शख्स उस पर अमल नहीं करता लेकिन एतकाद है कि है फ़र्ज, है, लेकिन बिल्कुल। अमल नहीं करता, ये गुनाह है। ये गुनाह है, अच्छा, और गुनाह करके फ़ख्र करना ये कबीरा गुनाह है, बेशक वो कबीरा गुनाह में चला जाता है। सही। अब इस कैफियत के अंदर ये चीज़ है कि एक शख्स जो है वो गुनाह कर रहा है, उसको पता भी है कि ये चीज़ फ़र्ज है, तो उसके बावजूद रोज़ा छोड़ना कैसे है? इसमें सिर्फ मौलवी साहब के फतवे की हाजत नहीं है, शरीयत ने तबीब का फतवा भी रखा है। सही। एक डॉक्टर क्या देता है कि अगर ये रोज़ा रखेगा तो इसके ऊपर इतनी नहाफत आ जाएगी, कमज़ोरी आ जाएगी कि इसकी जान को खदशा खतरा है है, या किसी बिल्कुल। बीमारी में मुब्तला हो जाने का खदशा है जो जानलेवा बिल्कुल सही, है। बिल्कुल अब सही। डॉक्टर के उस कौल की वजह से उसको रोज़े के अंदर रुख्सत आ जाएगी। कई ऐसी अमराज हैं, शुगर है, अल्लाह ताला ने तो गुर्दों बहुत की आसानियां तकलीफ दी, है, बिल्कुल। पथरी वगैरह के मामलात हैं, औरत के पेट में अल्लाह ताला ने कोई रूह रखी है और इसी तरह उसने दूध पिलाना है, तो यहाँ तबीब डॉक्टर के मशवरे से शरीयत पे अमल होता है और बिल्कुल। इतने अहम फ़र्ज को छोड़ने की रुख्सत मिल जाती है। सही। तो ये शरीयत के अंदर तबीब का, मुसलमान तबीब का मशवरा जो है वो उसी तरह सनद है जिस तरह के किसी मुफ्ती का फतवा सनद है। सही। अब अगर हमारे मौजूदा दौर के अंदर अतीबा ने इस चीज़ की जांच पड़ताल करने के बाद ईमानदारी के साथ उन्होंने ये कह दिया है कि मास्क लगाने से इस बीमारी के फैलने में कमी आती है, बिल्कुल सही, तो हमें करना लगाना है, चाहिए, हमें लगाना और चाहिए। दीगर ऐसी अद्वियात इस्तेमाल करें जिससे ये इसके मालिक्यूल या इसके बैक्टीरियाज जो हैं वो सारे के सारे डेड हो जाते हैं, तो बिल्कुल वो हमें सही। इस्तेमाल करने चाहिए। करने चाहिए। अब चूंकि जिस तरह मुफ्ती का फतवा होता है शरीयत के अंदर किसी चीज़ के अमल पैरा होने के लिए, हाँ बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो शरीयत में आकर मुतजाद हो जाती हैं, जब शरीयत में मुतजाद होती हैं, टकरा जाती हैं, तो हम उसको तस्लीम नहीं करते। देखिए ये वो दौर आ गया है मुफ्ती साहब, जब गौर करते हैं, मई का महीना चल रहा है, मई के महीने में सख्त गर्मी हुआ करती थी जी। जब मई स्टार्ट होता था तो पहले मई को जो है, क्योंकि मज़दूर का जो है वो दिन मनाया गया, और फिर वो पसीना और इतना ज़्यादा जो है वो गर्मी का बर्दाश्त करना। अब मैं देख रही हूँ, हम सब महसूस कर रहे हैं कि मई का महीना जो है वो चलता चला जा रहा है, और पिछले साल भी ऐसा ही हुआ और है। अभी भी माहौल में ठंडक है, ठंडक है। आपको सर्दी लगती है, आपको आपके जिस्म के अंदर आपको ठंडक फील होती है, आपको अपने अंदर जो वो गर्माई फील नहीं हो रही। इसकी यही वजूहात हैं कि जैसे अभी आपने फरमाया कि 1400 साल पहले पेशन गोई कर दी गई थी कि ऐसा दौर आएगा कि जब ठंडी हवाएं चलेंगी, जी जी, बिल्कुल वबा ऐसा ही का दौर होगा, बुखार होगा, और मोमिन जो है वो सब इस दुनिया से जो है वो बुला लिए जाएंगे। और हमारी मेडिकल बताती है कि बेशुमार वबाओं का ताल्लुक ठंडक के साथ है, ठंडक के साथ, और जब गर्मी होती है तो उसकी शिद्दत में वबा में शिद्दत की सही। कमी आ जाती है। बिल्कुल। लेकिन पिछले साल भी ऐसा हुआ कि हम मुंतजर है कि गर्मी की शिद्दत बढ़ेगी तो कोरोना में अफाका हो जाएगा, लेकिन बहुत लेट जाके गर्मी शुरू हुई। ऐसा ही है। अब इस तरह के मामलात अभी भी हैं, लेकिन इसके हम ज़ाहिरी तौर पर एक वजह बयान कर भी सकती हैं कि चूँकि लॉकडाउन लग गया और पूरी दुनिया के ऊपर गाड़ियाँ वगैरह बंद हो गई और धुएं का ताल्लुक ख़त्म हो गया, जिससे फ़ज़ा का माहौल पाक रहा और इस तरह के मामलात में जाके वो गर्मी के असरात ना रहे। लेकिन कोई भी वजह बनी है तो वो कुछ भी हुआ है तो वो भी तो अल्लाह के हुक्म से हुआ है ना। अल्लाह के हुक्म से हुआ तो ये सारे के सारे मामलात लेकिन अलामा सब जो ये मुफ्ती साहब ये तमाम मामलात हुए ना, ये जो ईद की शॉपिंगें हुई, ये जो बाज़ारों में रश पड़ा, ये ना बहुत बड़ी ख़तरे की घंटी है आगे। ये हम ऑन एंड ऑन बात कर रहे हैं कि ये 16 दिन बाद, 14 दिन बाद जो ये सब मामलात, खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे, जब ये चीज़ें सामने आएंगी तो ये तो संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसमें मैं एक छोटा सा आपको एक मसला अर्ज कर दूं कि कुछ ज़्यादतियाँ ऐसी होती हैं जो दोनों तरफ से होती हैं। लोगों ने मास्क लगाए हुए हैं और मास्क जो है वो मुंह से नीचे यहाँ तक जो है वो आए हुए हैं और उनको एहसास नहीं है, उनको एहसास कि वो नहीं है, मास्क शॉपिंग कर लगाने रहे का हैं, फायदा कोई कंधे नहीं। से कंधा टकरा रहा है और लोगों को एहसास नहीं है। बच्चों को लेके निकले हुए हैं, बच्चों को लेकर निकले हैं, बच्चों की हिफाजत भी नहीं कर रहे। बुजुर्ग, नानियाँ, दादियाँ शॉपिंग के लिए जो है वो कुरान निकली करीम हैं। फुरकान हमीद ने वाज़ेह कहा खुज़ू हिज़्रकुम, अपनी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद लो। बिल्कुल, ये कुरान पाक के अल्फाज हैं, खुज़ू हिज़्रकुम, अपनी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद लो। खुद लो। अब इसके अलावा एक चीज़ और भी है, अब कुछ तो मामला लॉकडाउन लग गया, खैर अब तो जो होना था सो हो गया, अब तो सब लोग घर पर ही बैठेंगे, लेकिन जो पहले हो गया, मैं तो उसकी बात कर रही हूँ, 1-2 दिन पहले की बात कर रही हूँ कि जो लॉकडाउन जब सूरत हाल नहीं थी तो तब जो सिचुएशंस हुई, यही अब भी लॉकडाउन का क्या पता, अभी तो आज उन्होंने शुरू करना है ना। अब आवाम उसको कितना कबूल करती है, कितना कबूल नहीं करती है, लेकिन ये करना चाहिए किसी हद तक, अपने नहीं फासले रखने लॉकडाउन तो चाहिए। प्रॉपर तरीके से हो गया। अब तो दुकानें जो है वो बंद हो गई, आज से तो जो है वो सिलसिला जो है वो बंद हो गया मुकम्मल तौर पर। वो तो कल शाम की जो है वो बात थी कि अभी एक चीज़ है इबादत के हवाले से, देखिए ना, थोड़ी देर पहले ये जब एतकाफ़ शुरू होने लगा, हालांकि देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो चंद मशवरा देने वाले हजरात, मुशीर और वज़रा जब आपस में बातचीत करती हैं तो शायद उस पर पूरा गौर नहीं कर पाते, इत्काफ के हवाले से क्या SOPs जो है वो सामने आए। जिसमें अवाम ज़िद में आ जाती है। बिल्कुल ठीक। अब देखिए ना, ये फतवा जो दिया गया गवर्नमेंट की तरफ से कि जी एतकाफ़ होना नहीं चाहिए, और बाकायदा औकाफ की मसाजिद में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया और कह दिया गया कि एतकाफ़ नहीं होना चाहिए, ये शरीयत में ज़्यादती है। चूँकि देखिए सबसे बड़ा कोरोना का इलाज क्वारंटाइन होना है,
تو قرنطینہ ہونے کے لیے سب سے جو بڑا ذریعہ وہ یہی ہے کہ انسان لوگوں سے الگ تھلگ ہو جائے۔ اچھا مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ طاق راتیں چل رہی ہیں، جی ان طاق راتوں میں ہم نے اس میں لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے، جی سب سے بڑی رات کے جس رات میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل فرمایا۔ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، افراتفری کا دور ہے، نفسا نفسی کا دور ہے، جو وقت عبادت میں ہے، ریاضت میں ہے، اس وقت کو ہم ایسے ہی جو ہے وہ ضائع کر رہے ہیں۔ یہ راتوں میں عبادت کرنے کا جو ثواب ہے اس حوالے سے، جو ہم ان کو نگلیکٹ کر رہے ہیں اور اس وقت کو ہم ضائع کر رہے ہیں، اس حوالے سے ہمیں بتائیے۔ دیکھیے جناب کہ نبی کیا ہے رحمت یہ؟ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل ہمارے سامنے ہے، جی حضور کی سنت ہمارے سامنے بے شک صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب وہ سنت جو ہے ہمارے لیے حجت ہے۔ حضرت عائشہ الصدیقہ سلام اللہ علیہا روایت کرتی ہیں جی کہ اذا داخل العشر الاواخر من رمضان، جب ماہ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو جاتا تو آگے وہ فرماتی ہیں کہ اشتد میزرہ ہو، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کو کس لیتے، وشدہ وجدہ، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں سختی فرماتے اور رات کو جاگتے، سبحان اللہ۔ اور فرمایا فلم یاتی فراشہ حتی ینسلخ، اس وقت تک حضور بستر پر نہیں آتے تھے جب تک یہ آخری عشرہ ختم نہ ہو جاتا۔ سبحان اللہ۔ آپ اندازہ فرمائیے کہ یہ ام المومنین عائشہ صدیقہ سرکار کی بیوی ام المومنین روایت کر رہی ہیں، بالکل، اور بیوی اپنے خامد کے بارے میں یہ گواہی دے رہی ہے، اور جن کا ظاہر باطن سب سامنے ہے کہ بالکل۔ جب یہ آخری عشرہ شروع ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کروٹ مبارک کو بستر سے الگ کر لیتے، اور آگے الفاظ ہیں لم یاتی فراشہ حتی ینسلخ، جب تک رمضان ختم نہ ہوتا حضور اپنے بستر مبارک پر اپنا پہلو لگاتے ہی نہیں تھے۔ صحیح۔ کیا دن اور کیا رات اور کیا صبح اور کیا شام۔ یہ عبادت اور ریاضت کے حوالے سے ایک کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جو ہے ہمارے لیے ہدایت ہے۔ یہ بالکل، یہ ہمیں صاف اور واضح الفاظ میں بتا دیا گیا ہے کہ عبادت کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، اور سیاہ لیکن ستہ میں کیا ہم آج ایسی عبادت کر رہے ہیں؟ جی، اور سیاہ ستہ میں فرمایا گیا کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان کا اعتکاف شروع دن سے کیا، جی اور جب پہلے 10 دن گزر گیا سرکار اعتکاف، میرے پورے مہینے کا اعتکاف تھا، بالکل ٹھیک، جب دوسرے 10 دن گزر گئے سرکار نے پھر اعتکاف جاری رکھا، جب 20 دن مکمل ہو گئے تو سرکار نے اپنا سر انور اپنے کپڑے سے اپنے خیمے سے باہر نکالا، اور باہر نکال کے سرکار نے لوگوں سے خطاب کیا، لوگوں لیلۃ القدر کی تلاش کے لیے میرے ساتھ آ جاؤ اور اپنے اپنے خیمے لگا کے اعتکاف میں بیٹھ جاؤ، سبحان اللہ۔ کیونکہ مجھے بتایا گیا ہے کہ لیلۃ القدر ماہ رمضان کے آخری عشرے میں۔ سرکار پہلے 10 دن پہلے بھی بیٹھے، دوسرے 10 دن بھی بیٹھے، اور تیسرے میں آ کے سرکار نے لوگوں کو خبردار کر دیا کہ آخری 10 دنوں کے اندر۔ سبحان اللہ، یعنی لیلۃ القدر کی تلاش جو ہے وہ رمضان کے پہلے ہفتے سے ہی میرے آقا نے شروع کی۔ سرکار نے عملاً خود پورا مہینے کا اعتکاف کر کے پہلے 10 دن، پھر اگلے 10 دن، پھر آخری بار سرکار نے فرمایا میرے ساتھ آ جاؤ اور خیمے لگا لو، اور خیمے لگانے کے بعد اس کو تلاش کرو۔ اب یہ اعتکاف کا بھی سلسلہ یہیں سے شروع ہوا کہ اس رات کو تلاش کرنا ہے۔ اصل اعتکاف کے اندر پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لیلۃ القدر جو ہے اس کو تلاش کیا جائے، اور لیلۃ القدر کے بارے میں قرآن نے کیا دیا کہ خیر من الف شہر، یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اب جس شخص نے لیلۃ القدر کے اندر عبادت کر لی گویا اس نے 1000 مہینوں سے زیادہ کی عبادت کر لی۔ سبحان اللہ، یہاں تک کہ جس نے پا لیا، الفاظ کیا استعمال کیے گئے کہ پا لیا۔ حدیث پاک ہے کہ جس شخص نے رات کو قیام کیا، من قام لیلۃ القدر ویوافقھا، جس نے لیلۃ القدر کا قیام کیا اور اس کو پا بھی لیا تو وہ جہنم سے آزاد ہو گیا۔ بالکل، وہ جہنم سے آزاد ہو گیا یا اس کی بخش غفر اللہ ما قدر۔ اچھا یہ بتائیے لیلۃ القدر کو ہم کیسے پہچانیں گے؟ لیلۃ القدر کی کیا نشانیاں جو ہیں وہ ہیں کہ جس سے ہمیں یہ پتہ چلے؟ اب یہ تو ہمارے پاس جو 21ویں بھی ہے، ہمارے پاس 23ویں بھی ہے، ہمارے پاس 25ویں بھی ہے، 27ویں بھی ہے، اب کون سی ایسی رات ہوگی جس میں کچھ خاص ایسی نشانیاں ظاہر ہوں گی کہ ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ لیلۃ القدر کی رات؟ اصل میں یہ جو گفتگو ہے، یہ گفتگو کسی بھی نہج پر کسی بھی زاویے پہ جا کے مکمل طور پہ 100% نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ لیلۃ القدر کی رات ایسی ہوگی، اس میں بارش ہوگی، جی اس میں بادل ہوں گے، اس میں ستارے چمکیں گے، اس میں چاند کی موٹائی زیادہ ہوگی۔ تو یہ جو باتیں ہیں کہ ایسی رات ہوگی کہ ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی، ہاں جی، اور صبح کا سورج جو ہے وہ بغیر کرنوں کے طلوع ہوگا، یہ سب کا لوگوں کے ایک تجربات ہیں۔ اچھا، اور کسی بھی شخص کا تجربہ اتھینٹک نہیں ہوتا۔ تو ہمیں احادیث مبارکہ سے اور قرآن پاک سے اس کی جو کیا وضاحت ملتی ہے؟ اچھا، اب یہی چیز ابھی جو آپ نے ڈاکٹر صاحب سوال کیا نا، یہ بڑے اہمیت کا حامل ہے جی، کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا نا کہ آؤ میرے ساتھ خیمے لگا لو، تو حضور نے فرمایا کہ میں اپنے ماتھے پر کیچڑ دیکھ رہا ہوں۔ اچھا، میں لیلۃ القدر میں اپنے ماتھے پر کیچڑ دیکھ رہا ہوں۔ یہ سرکار نے الفاظ اس طرح کے مفہوم میں استعمال کیا۔ تو پھر کیا ہوا کہ جب لیلۃ القدر تھی اس رات خوب بارش ہوئی، کیونکہ مسجد نبوی شریف کا اس وقت سین جو تھا اندر کا ماحول وہ مٹی کا ہوتا تھا، ریت کا ہوتا تھا، تو صحابہ نے جب صبح نماز پڑھی تو کیچڑ پر انہوں نے سجدے کیے،
تو سرکار کی وہ علامت پوری ہوگی اور لوگوں کو پتہ چل سبحان گیا. اللہ. لیکن باقی یہ جو لوگوں کی گفتگو ہے کہ اس رات میں جو دودھ بن جاتا ہے وہ سارا پانی دودھ بن جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، یہ تجربات جو ہیں وہ کسی بزرگ کا مشاہدہ ہو سکتا ہے، اس کا قرآن حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے. صحیح. باقی یہ حضور نے فرمایا کہ 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں 29ویں راتوں میں 5 راتوں میں تلاش کرو. اور ایک جگہ پہ ایسا بھی ہوا، حدیث پاک کے سیاہ ستہ کے اندر موجود ہے کہ حضور بیعت تشریف لے آئے اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اکٹھا کیا، اور لوگوں کو اکٹھا کیا تو 2 صحابہ میں جھگڑا ہو گیا. صحیح. جب جھگڑا ہو گیا تو سرکار نے فرمایا کہ آج میں آپ کے پاس آیا تھا اس مقصد کے لیے کہ میں تمہیں بتا سکوں لالہ قدر کون سی ہے، تعین کر دوں، لیکن فتح لاہا فلان و فلان. حضور نے فرمایا کہ فلاں فلاں بندے کا جھگڑا ہو گیا، جس جھگڑے کے بعد اللہ پاک نے اس کو میرے ذہن سے اٹھا لیا. صحیح. اب ہم اندازہ کر لیں کہ مسلمان کا جھگڑا اللہ کی بارگاہ میں کس قدر ناپسندیدہ ہے. ناپسندیدہ عمل. اور یہاں تو ہر وقت جھگڑا ہے، ہر وقت لمحہ جھگڑا ہے، ہر گھر میں باپ جھگڑا ہے، بیٹے کا ہر جھگڑا سڑک ہے، پہ بھائی بھائی کا، بہن بھائیوں کا، ہمارے اپنے گھر کے ہم معاملات تو میں جھگڑوں میں ہی پھنسے ہوئے ہیں، جھگڑوں میں پھنسے ہوئے ہیں. بالکل. برکتیں اٹھ گئی ہیں، برکتیں اٹھ گئی. ان جھگڑوں کی وجہ دیکھیں نا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ختم النبیین حضور خود جلوہ گر ہو رہے ہیں اور صحابہ کو بتانے کے لیے، لیکن 2 مسلمانوں کے آپس میں جھگڑے کی وجہ سے حضور نے فرمایا فتح اللہ فلان و فلاں فلاں کا جھگڑا ہو گیا، جس کی وجہ سے یہ اللہ پاک نے میرے ذہن سے اس کو نکال دیا. اب حضور نے فرمایا اب تم اس کو ماہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تحروا ليلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، فرمایا کہ ماہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں اس کو تلاش کرو. اب چونکہ سرکار نے وہ خاص علامت ہمارے سامنے ذکر نہیں کی، لیکن یہ پھر بھی آسان کر دیا کہ ماہ رمضان کی آخری طاق راتوں کے اندر اس کو تلاش کرو. تو طاق راتوں میں انسان کو بیٹھنا چاہیے اور بیٹھ کے تلاش کرنا چاہیے. تو اس کی جو یہ نشانیاں ہیں، جیسے کہ میرے آقا حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں کیچڑ دیکھ رہا ہوں، تو یہ بارش کا ہونا، ٹھنڈی ہوا کا چلنا، اس وقت کی یہ نشانی تھی جو حضور کے دور میں جس رات ایسا ہوا تھا، سرکار نے بتا دیا کہ جس رات یہ ہوگی اس وقت یہ کیفیت ہوگی. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایسا ہر دفعہ ایسا ہوتا رہتا ہے. ایک انسان کو کیسے سمجھ آئے گی مفتی صاحب کہ میں نے لیلۃ القدر کو پا لیا؟ میرا خیال ہے کیا دل مطمئن ہوگا؟ کیا اللہ کی طرف سے جو ہے وہ کوئی بات آئے گی؟ اصل چیز ابھی جو آپ نے اشارہ کر دیا ہے کہ جب بھی کوئی شخص نماز پڑھے بالکل اور وہ اگلی نماز پہ جانے کا اس کو دل کرے، تو بزرگ فرماتے ہیں کہ وہ سمجھ لے کہ میری پہلی نماز میں قبولیت ہوگی. بے شک بے شک. جس رات انسان کی عبادت اور ریاضت کے اندر انسان کا دل لگ جائے اور وہ یوں سمجھے کہ اب میرا دل نہیں کر رہا قرآن پاک چھوڑنے کے لیے، میرا دل نہیں کر رہا نفلوں سے اٹھنے کے لیے، تو وہ قبول ہو گیا. تو وہ یوں سمجھے کہ آج میرے اوپر کوئی اللہ کی خاص رحمت ہے، اللہ کا خاص کرم ہے، جس کی وجہ سے آج میری عبادت میں ایسی قبولیت ہے کہ اللہ کے ساتھ میرا تعلق بن گیا. اور ایک چیز میں آپ کے سامنے یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ انسان لیلۃ القدر کی تلاش کرے اعتکاف کے اندر، یہ انسان کی پہلی غذا ہے. بالکل ٹھیک. یہ انسان کا پہلا قدم ہے، یہ انسان کے لیے منزل نہیں ہے. بالکل ٹھیک. تو یہ انسان ایک راستے پہ چلتا ہے تو اعتکاف کی شکل میں اپناتا ہے. چونکہ اعتکاف کو اگر ہم غور و فکر کر کے دیکھیں تو اعتکاف صرف امت مصطفیٰ پہ نہیں آیا. بالکل صحیح. اعتکاف تو ہر دور کے اندر ہے. ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ پاک نے حکم دیا کہ خانہ کعبہ بناؤ اور خانہ کعبہ کی صفائی کرو، تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہم نے ابراہیم اسماعیل علیہ السلام دونوں کو حکم دیا کہ طاہرہ بیتیہ للطائفین والعاکفین والرکع السجود، کہ طواف کرنے والے اور اعتکاف کرنے والے اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے اس کو صفائی کر دو، اس کی صفائی کر ستھرائی کر دو. بالکل. اب یہ سمجھ آتی ہے اللہ کے پسندیدہ عمل میں سے یہ عمل ہے. اللہ یعنی یہ اعتکاف ہمارے پاس نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام کو قرآن پاک کی اور کریم آقا کی آمد بسعادت سے 3000 سال پہلے کم و بیش حکم دیا گیا ہے کہ اعتکاف کرنے والوں کے لیے خانہ کعبہ صاف کر دو. سبحان اللہ. یہ عبادت شروع سے آ رہی ہے، لیکن پھر اس عبادت میں کچھ لوگوں نے بگاڑ پیدا کر دیا. صحیح. اور اس کا ذکر بھی قرآن پاک میں آتا ہے وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا. قرآن کہتا ہے کہ لوگوں نے رہبانیت نکال لی. بالکل صحیح. اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ ما فرضنا علیہم، ہم نے رہبانیت ان کے اوپر فرض نہیں کی تھی، لیکن ما رعوها حق رعایتها. قرآن کہتا ہے کہ ہم نے ان پہ فرض نہیں کی، لوگوں نے اپنے اوپر خود لازم کر لی، لیکن اس کی رعایت نہیں کر سکے. اب آگے قرآن کہتا ہے لا رہبانیت فی الاسلام. اب یہ رہبانیت اسلام کے اندر نہیں ہے، اسلام کے اندر اس کا بدل ہے. اور وہ بدل کیا ہے؟ وہ اعتکاف کی شکل میں. اچھا، ہمیں یہ چاہیے کہ آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، جس مشکل دور سے گزر رہے ہیں، آنے والا وقت اس سے زیادہ مشکل ہے. میرے آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس دور سے گزرتے ہو شکر ادا کرو، کیونکہ اس سے اگلا دور جو آنے والا ہے وہ اس سے بھی زیادہ مشکل دور ہوگا. تو ہم یہ چیز سمجھنے سے کیوں قاصر ہیں؟ ہمارے پاس اتنے ماشاءاللہ اسلامک سکولرز ہیں، ہمارے پاس اتنے اچھا بولنے والے لوگ ہیں، اتنی نالج رکھنے والے لوگ ہیں، لیکن آج تک لوگ اس چیز پہ فوکس کیوں نہیں کر پائے؟ ڈی فوکس کیوں ہے؟ کیا ہم سمجھانے میں کوئی کوتاہی ہو گئی، کوئی غلطی ہو گئی، سمجھا نہیں پائے، یا لوگ سمجھنا نہیں چاہتے؟ اصل میں بات وہی ہے کہ سمجھانے میں کمی کوئی نہیں ہے. جی. لوگ دین کی حاجت محسوس نہیں کر رہے. اب میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں.
घर में नमाज पढ़ें तो एक नमाज का सवाब है, यह नमाज मस्जिद में जाके बाद जमात पढ़ें तो 27 गुना सवाब बढ़ जाता है। बिल्कुल बेशक। आजकल चीनी मिल रही है 65 रुपए किलो रमज़ान बाजार में, सही। और रमज़ान बाजार में लोग 65 रुपए में 20 रुपए के फ़र्क के लिए 3-3, 4-4 घंटे रोजे के साथ लाइन में लगते हैं। बहुत खतरनाक। और फिर जाकर 1 किलो उनको चीनी मसूल होती है, 2 किलो मसूल होती है। लेकिन वो चीनी अगर यूटिलिटी स्टोर से खरीदेंगे तो आसानी के साथ जाके 50 रुपए में लेके आ जाएंगे, और बैर से खरीदेंगे तो 100-105 में मिल जाएगी। लेकिन लोग 30-40 रुपए की खातिर 4-4, 5-5 घंटे लाइन में लगना गवारा करते हैं। सही। लेकिन उनको ये कहा जाए कि जी मस्जिद में आकर नमाज पढ़ो 27 गुना सवाब बढ़ जाता है, लेकिन लोग नहीं करते। असल में मसला ये है कि हमारे यहाँ लोग ज़रूरत महसूस ही नहीं करते सवाब। लेकिन बात वहीं पे आ जाती है कि ये तो एक आम बात है कि हमारे आम रूटीन की बात है कि जो भी इसके प्राइस है ये लोग इसके लिए खड़े होते हैं, जो भी है ये उनका अपना अमल है। हम तो अल्लामा साहब यहाँ ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं और चाह भी रहे हैं कि लोग ये समझ जाएं कि हमें जो इस इबादत है इसका सवाब कैसे हासिल करना है। वही मैं आपको इसी तरफ लाना चाह रहा था सवाब कैसे हासिल करना है, एक अमल का सवाब कैसे हासिल करना है। सबसे पहले इंसान को ये महसूस करना चाहिए कि हम ज़रूरतमंद हैं, हाँ, हमें सवाब चाहिए, ये अकीदा पैदा करें। बिल्कुल सही। ये मैंने इसलिए मिसाल दी थी कि एक बंदा ऐलान कर देना कि वो कहे कि जनाब सबसे पहले अपनी सोच बदलें। हाँ जी, सोच बदले। एक बंदा ऐलान कर दे कि जो बंदा मेरे दरवाजे पे आकर 10 घंटे खड़े होगा मैं उसको 27,000 रुपया दूंगा, जो आएगा पकड़ के चला जाएगा मैं उसको 1,000 रुपया दूंगा। बिल्कुल। लोग 1,000 पे कोई नहीं जाएगा, लोग 6-6 घंटे खड़े हो जाएंगे। ये चीज है कि वो महसूस कर रहे हैं कि हमारे लिए मुफीद है 27,000 रुपया। बिल्कुल सही। सबसे पहले अपना अकीदा और सोच बदलें और हम महसूस करें कि हमें सवाब में कसरत की जरूरत है, हमें सवाब थोड़ा नहीं चाहिए, हमें सवाब ज्यादा चाहिए। जब ये चीज महसूस कर लें कि सवाब ज्यादा चाहिए तो इबादत का ज़ौक़ शौक होगा। बिल्कुल ठीक। मुझे बताइए करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मदीने की आबादी बड़ी थोड़ी थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन थोड़ी आबादी होने के बावजूद मस्जिद नबी शरीफ के अंदर जगह नहीं होती थी। और आज हमारे यहाँ कितने बड़े बड़े मोहल्ले हैं, खैर से कितनी बड़ी बड़ी आबादियाँ हैं, लेकिन ईद वाले दिन महसूस होता है कि यहाँ मुसलमान रहते हैं। बिल्कुल। और आम दिनों के अंदर पता नहीं चलता। कोविड-19 ने मस्जिदों का जो रुख करने वाले लोग थे उनमें कमी ज़ाहिर आई, क्योंकि SOPs को फॉलो करना सामने आया तरीके से। हमने पिछले रमज़ान को देखा, पिछले साल जो रमज़ान गुजरा है उसमें कितना मुश्किल था लोगों के लिए जो है वो मस्जिद में जो है वो इबादत का करना। लेकिन इस वक्त में जो ये टाइम चल रहा है इसमें भी SOPs को फॉलो करते हुए लोगों ने, आप अल्लामा हज़रात ने, मुफ्ती हज़रात ने, बड़े बड़े आलिम दीन ने, आप लोगों ने सबने मिलकर जो है वो बड़े अच्छे तरीके से जो है वो इन तमाम चीज़ों को मैनेज किया। आप भी माशाल्लाह मदरसा चलाते हैं, पूरा आपका प्रॉपर सेटअप है, तो वहाँ पर इन SOPs को फॉलो करवाया गया क्योंकि लोगों की जान को ख़तरा है। ये वो वायरस है जो लोगों की जान को ख़तरा दे रहा है, तो इसीलिए हुक्म यही हुआ कि अल्लाह ने कहा कि तुम अगर किसी एक इंसान की जान बचा लेते हो तो इट्स मीन कि तुमने पूरी इंसानियत को बचा लिया। तो ये पूरी इंसानियत को बचाने वाली जो बात है इसमें ये समझाइएगा कि आज हम जिस सिचुएशन में हैं जहाँ इबादत भी करनी है, रियाजत भी करनी है, मदद भी करनी है और इस आखिरी अशरे में रो कर अपने गुनाहों की माफ़ी और तलाफ़ी भी करनी है, हम कितने लॉयल होकर अपने साथ ही सब कुछ कर सकते हैं और हमें अपने आप को सेट कैसे करना है। अब हम ये समझे, अब हम इस तरफ चलते हैं कि हमें अपने आप को सेट कैसे करना है। असल में कुछ मामलात ऐसे होते हैं, देखिए बीमारी कोई भी आए तो हमारे पास उस बीमारी से खुलासी पाने के लिए एक ही दरवाज़ा है, वो अल्लाह का दरवाज़ा है। अल्लाह का दरवाज़ा है। कुछ चीज़ें जब नई मार्केट में आती हैं तो उनका खौफ ऐसे पैदा कर दिया जाता है जिस खौफ की वजह से लोग जो है ना वो हकीकत से भूल जाते हैं। बिल्कुल। जब पिछले साल ये कोविड-19 का एक हमला हुआ तो उस वक्त तो ये कर दिया गया, बल्कि हम मौलवी हजरात खुद मस्जिद में लोगों को आने नहीं देते थे। सही। हमारे ऊपर ऐसी सख्तियाँ थी, यानी अगर मस्जिद में ज़्यादा लोग आ गए तो मौलवी साहब के ऊपर पर्चा हो गया, FIR काटी गई वगैरह वगैरह। एक ऐसा खौफ तारी कर दिया गया कि हम खुद उनको नहीं आने देते थे, हमसे मुराद सारे मौलवी हजरात। लेकिन बाद में जब हमें इस चीज़ का एहसास हुआ कि यार एक ही तो दरवाज़ा है जहाँ जाके हमने सर झुका के अल्लाह के बरगाह में रोना है, बिल्कुल से, तो हम ये कहेंगे कि भाई आते जाते मास्क लगाएं, फासला रखें, लेकिन मस्जिद में आए ज़रूर। अब हम ये नहीं किसी को कहते कि मस्जिद में ना आए, सही। पहले तो यहाँ तक लोगों की एक सोच बन गई थी कि मस्जिद में आए ना, बिल्कुल। लेकिन अब हम नतीजे पे पहुंचे हैं कि नहीं। इस साल हमने इबादत का जो तरीक़ेकार निकाला वो पिछले साल से बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर निकाला, बहुत बेहतर निकाला। SOPs को, तरीक़ेकार को, इसमें हम जो है वो अपनी जितनी भी हमारी तजर्बा मिल चुका था, हमें तजर्बा मिल चुका था, उनको जो है वो अप्रिशिएट करते हैं। गवर्नमेंट का बड़ा अच्छा इनिशिएटिव था इस चीज़ पर, तमाम अल्लामा हज़रात को बिठाकर और इस्लामी काउंसिल को बिठाकर तमाम लोगों से जो है वो बात की गई और इसका तरीक़ेकार जो है वो निकाला गया। अल्लामा साहब ये बताइएगा कि ये जो दौर है, इस दौर की निशानियाँ भी हैं, मामलात भी हैं, रमज़ानुल मुबारक हमसे अलविदा है।
हमारे तमाम जुमा भी जो है वो गुजर चुके हैं, जुमातुल अलविदा भी गुजर चुका है। जी बिल्कुल ऐसे। अब ये तमाम जो हमारे लिए बहुत बाइसे रहमत दिन थे, रातें थी, वो गुजर गईं। अब हमारे पास रह गई कुछ ताक रातें जिनमें हमें लैलतुल कद्र को तलाश करना है। अब अगर हमारा अमल यही रहा कि हम जो है वो सिर्फ अपना जो है वो टाइम वेस्ट करते रहें, इधर उधर लगाते रहें, तो हमने अपनी इबादत के लिए जो टाइम निकालना है उसमें किस तरीके से मैनेज करना है इस सब कुछ को? देखिए, एक होती है इबादत, एक होती है रस्म। शुरू में हर चीज़ इबादत होती है, बिल्कुल, बाद में लोग उसको रस्म बना लेते हैं। सही। अब ये एतकाफ़ है, आप देखें कि वक़्त था जब लोग इससे फ़ायदा उठाते थे, लोगों से अलग थलग होकर मस्जिदों में बैठकर, कोनों में बैठकर रोते थे, गिड़गिड़ाते थे, कुरान पाक पढ़ते थे, किसी से बातचीत नहीं करते थे। लेकिन अब ये रस्म इख्तियार कर चुका है। अब मुलाकातें भी होती हैं, मोबाइल का इस्तेमाल भी हो रहा होता है, बातें शातें भी चल रही होती हैं, मेहमान भी आ रहे होते हैं, खाने पीने पर जो जोर होता है वो आम दिनों में नहीं होता, जो एतकाफ़ भी होता है। सही। जब हम इबादत को इबादत नहीं समझते, रस्म बना लेते हैं, तो इबादत की रूह ख़त्म हो जाती है। ख़त्म हो जाती रूह ख़त्म हो जाती है तो उस इबादत में कबूलियत ख़त्म हो जाती है। सही। सबसे पहली बात तो ये ज़हन में रखी जाए। दूसरी चीज़ ये है कि हम ये आम तौर पे एक छोटा सा लफ्ज़ बोल देते हैं, रमज़ान रुखसत हो रहा है। बिल्कुल ठीक। लेकिन अगर हम थोड़ा सा गौर करें तो रमज़ान रुखसत हो रहा है, ये बहुत बड़ा लफ्ज़ है। बहुत बड़ा। क्यों बहुत बड़ा है? हदीस पाक के हुज़ूर ने फरमाया, माह रमज़ान के अंदर नवाफिल का सवाब फ़र्ज़ों के बराबर हो जाता है। बिल्कुल। फ़र्ज़ों का 70 गुना बढ़ जाता है, हर इबादत बढ़ जाता है सवाब। फिर फरमाया पहले 10 दिन रहमत वाले, दूसरे मग़फ़िरत वाले, आखिरी जहन्नम से छुटकारे वाले। फिर इरशाद फरमाया कि रोज़ाना पूरी रात अल्लाह तबारक व तआला बंदों से ख़िताब करके कहता है, मुझसे बख्शिश मांग लो, बख्शिश मांग लो। हदीस पाक में है कि हर अफ्तारी के वक़्त अल्लाह तबारक व तआला 60,000 लोगों की बख्शिश फरमा देता है। बेशक। ठीक है जी। और हदीस पाक में है कि इसमें सहरी और अफ्तारी के बारे में इरशाद फरमाया कि ये बरकत वाला खाना है और बरोज़ क़यामत इस खाने का हिसाब व किताब भी नहीं होगा। नहीं होगा। ठीक है जी। और फिर इरशाद फरमाया गया कि इसमें लैलतुल क़द्र के है, इसमें एतकाफ़ है। सही। अच्छा, अब हम वापस आते हैं, हम कहते हैं रमज़ान रुखसत हो गया। रमज़ान रुखसत नहीं हुआ, जो नफलों को सवाब फ़र्ज़ों के बराबर था रुखसत हो गया। बिल्कुल। फ़र्ज़ों का 70 गुना ज़्यादा था, रुखसत हो गया। रुखसत हो गया। अशराए रहमत रुखसत हो गया, अशराए मग़फ़िरत रुखसत हो गया, अशराए जहन्नम से आज़ादी रुखसत हो वो गया। सब कुछ चला गया। सारी के वक़्त और अफ्तारी के वक़्त अल्लाह की तरफ से बख्शिश की सदाएं और बख्शिश के अल्लाह की तरफ से जो एक तोहफे तकसीम होते हैं वो ख़त्म हो रहे हैं। अल्लाह ने जो बंदे के लिए जो है इतने ज़्यादा रहमतें, नेमतें, बरकतें जो रमज़ान मुबारक में दी, ये हमें सोचना पड़ेगा कि जो इस महीने में हमें डबल होके सवाब मिल रहा है वो और महीनों में नहीं है। और हदीस पाक भी है ना, हुज़ूर ने फरमाया कि जिसने माह रमज़ान को पाया और अपनी बख्शिश न करवा सका वो तबाह बर्बाद हो गया। सही। तो ये सिर्फ रमज़ान रुखसत नहीं हुआ, रुखसत नहीं हुआ, ये बख्शिश का जो एक सर्टिफिकेट था, अथेंटिक अटेस्ट, वो हमसे रुखसत हो गया। यानी इंसान जो छोटा सा लफ्ज़ ना बोले कि रमज़ान रुखसत हो गया, इंसान पलट के सारी हिस्ट्री देखे कि रमज़ान है क्या और हमसे क्या कुछ रुखसत हो गया। हमारा तो घर लुट गया। बिल्कुल, हमारा तो सब कुछ लुट गया। पता नहीं बख्शिश करवा पाए, नहीं करवा पाए, पता नहीं ना जाने ज़िंदगी में दोबारा ये अयाम आने नहीं कर पाए। बिल्कुल, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ये दुआ नहीं मांगी, या अल्लाह मुझे मौत न दे। लेकिन जब ये माह रजब शुरू होता तो हुज़ूर दुआ करते थे कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबाना व बल्लिगना रमदाना, आए अल्लाह हमारे रजब और शबान में बरकत दे और मुझे रमज़ान तक पहुँचा। इसका माना क्या बनता है? यानी रमज़ान से पहले मेरी मौत ना आए। सुभान अल्लाह। ये इंसान गौर करे ना कि हुज़ूर की दुआ है। सरकार रजब में ये दुआ करना शुरू कर देते थे कि अल्लाह माह रजब में बरकत दे, माह रमज़ान में, माह शबान में बरकत दे, व बल्लिगना रमदाना, और हमें रमज़ान तक पहुँचा, यानी इससे पहले हमें मौत ना आए। और आप ये देखिए कि बड़े बड़े वाक़यात, मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत भी रमज़ान मुबारक में, और सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का इंतकाल, सैयदा खदीजा सलामुल्लाह अलैहा का इंतकाल, हज़रत उम्मे रुक़ैया का इंतकाल, ग़ज़वा बदर का मामला, बिल्कुल जी, ये सारे माह रमज़ान के अंदर है। माह रमज़ान के अंदर है। फतह मक्का भी रमज़ान के अंदर, फतह मक्का भी बिल्कुल ऐसे ही है। तो रमज़ान मुबारक से, और फिर कुरान पाक का नज़ूल, कि जब कुरान पाक को नाजिल फरमाया गया, एक तोहफ़तन जो है वो हमें ये चीज़ पेश की गई, हमें हमारी बड़ी किताब मिली कि जिसको हमने ताक में रख दिया ग़िलाफ़ चढ़ाकर, और ना हमने उसको समझा, ना हमने देखा कि अल्लाह ताला बंदे से जो है वो क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, अपने बंदे को किस किस तरह से मौक़े फ़राहम कर रहा है अल्लाह कि मेरी तरफ आओ और माफ़ी की जो है वो तलबगार रहो। हर जगह तारीख़ी पराए में सिर्फ कुरान नहीं, सारी किताबें रमज़ान में उतरी। बिल्कुल सही। जी, सारी किताबें रमज़ान में उतरी है। बिल्कुल ऐसे ही। अंजील 17 को उतरी है, ज़बूर 18 को उतरी है, कुरान पाक के बारे में फरमाया कि शब कदर में उतरा है। बिल्कुल। तो टोटल कुतुब समाविया जो है, कुतुब इलाहिया जो है, वो सारी के सारी रमज़ान मुबारक में मिली है। इसलिए फरमाया कि रमज़ान वल कुरान ला यशफ़ान यौमल क़यामा। हुज़ूर ने फरमाया रमज़ान और कुरान दोनों बार रोज़े क़यामत शफ़ात करेंगे। और रमज़ान कहेगा कि मालिक मैंने इसको खाने पीने से बाज रखा, मेरी शफ़ात इसके बारे में कबूल फरमा। और कुरान कहेगा कि मनातहु मिनल
मिना 9 में मैंने इसको सोने से रोके रखा, इसने तरावी की शक्ल में मुझे सोना, मुझे पढ़ा, रात को मेरी तिलावत की, मेरी शफात कबूल कर। हदीस पाक के अल्फाज है फयुशफ़ाआन, सही मुस्लिम के अल्फाज हैं, इन दोनों की शफात बंदे के हक में कबूल कर दी जाए। सुभान अल्लाह। जब इंसान इन चीज़ों पे गौर करता है तो फिर इंसान देखे मुझसे क्या रुखसत हुआ है, मुझसे क्या रुखसत हुआ है। मेरे पास तो शफात और बख्शिश का जो मेरे पास एक मुस्तनद जरिया है वो माह रमज़ान है। माह रमज़ान है, बिल्कुल सही, बिल्कुल उसमें सही। चाहे नवाफिल पढ़ें, चाहे उसमें रोज़ा रखें, चाहे कुरान की तिलावत करें, वो हमसे रुखसत हो रहा है। लेकिन मुफ्ती साहब, मैं एक चीज़ यहाँ पर आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी कि कुरान पाक को हमने पढ़ा है, कई बार पढ़ा है, लेकिन हमने समझा नहीं, क्योंकि हमने उसको अरबिक में पढ़ा। कुरान पाक की जो ज़ुबान है वो अरबिक है, हमने उसको तर्जुमे से पढ़ा बहुत कम लोगों ने, और उसके तर्जुमे को समझा। जब तक हम उसे अपनी ज़ुबान में नहीं समझेंगे तब तक हम कैसे समझ पाएंगे कि कुरान पाक में क्या लिखा है, कौन कौन सी जगह पर कहते हैं। और ये हकीकत है और ये सच्ची बात है कि कुरान पाक में आपके हर मसले का हल मौजूद है। तुम ज़रा सा परेशान हो तो कुरान खोल लिया करो, तुम्हें अपने तमाम मसलों के हल जो है वो उसमें से मिलेंगे। लेकिन हमने क्या किया, ये तो आपने हमारी दुखती रग पे हाथ रखा है। अब देखिए ना, हमने क्या किया कि हमने तो दूसरों को, हम फलां के पास चले गए, फलां के पास चले गए, डॉक्टर तबीब के पास, दवाई लेने वाले, तावीज़ लेने वाले, और हमने कहा जी हमारे जो मसले का हल जो है वो हमें यहाँ से मिलेगा। मसले का हल तो हमारे घर में मौजूद है। मैं आपको बताता हूँ नबी अली साहबा कि एक दफ़ा ऐसा हुआ, कुरान करीम फुरकान हमीद को मैंने रमज़ान शरीफ की रातों में रोज़ाना एक पारा जी तर्जुमा और तफसीर के साथ पढ़ाना शुरू कर दिया। माशाल्लाह। मस्जिद की बहुत बड़े पढ़े लिखे लोग, जिसमें एडवोकेट भी थे, प्रोफेसर भी थे, जजेस भी थे, ज़बरदस्त, वो सारे के सारे बैठ गए और कुछ 150 से ज़्यादा लोगों को मैंने कुरान पाक का तर्जुमा कराना शुरू कर दिया। सुभान अल्लाह। रोज़ाना मैंने एक पारा, और जब ताक रातें आई तो मैंने 2-2 पारे कराने तर्जुमे के साथ। वाह वाह, पूरा पारा रात को हम कर लेते, कभी दिन को कभी रात को। 26वीं रात को मैंने कुरान पाक खत्म कर दिया। सुभान अल्लाह। यानी ताक रातों में आके मैंने 2-2 पारे करने शुरू कर दिए तर्जुमे के साथ। अब अगली जो बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब कुरान पाक खत्म हो गया तो वो पढ़े लिखे लोग, जिनमें जजेस भी थे, वकला भी थे, प्रोफेसर भी थे, मुझे कहने लगे मुफ्ती साहब हमें तो आज पता चला कुरान में मसाइल भी है। जी, यानी यही बात है, ये बात जो आपने इशारा की, दुखती रग पे हाथ रखा है। हाँ। यानी लोगों को पता ही नहीं कुरान में है क्या, पता ही नहीं है। लेकिन फिर भी एक बात मैं आपको अर्ज करूं, ये कुरान एक वैध किताब है, जिसको समझने के साथ पढ़े तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत बड़ा अजर है। लेकिन समझे बगैर पढ़े तो भी अजर, है, तो भी सवाब है, बिल्कुल। तो भी एक और हदीस लफ्ज़ का पाक के सवाब हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कि कोई शख्स सुबह करे, मन अस्बह यौमन, किसी भी दिन वो सुबह करे और वो कुरान करीम फुरकान हमीद की तिलावत करे, तो हुज़ूर ने फरमाया उसको 100 नवाफिल पढ़ने का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। और इरशाद फरमाया कि जो सुबह सुबह उठे और कुरान पाक की आयत को बाब इल्म के साथ पढ़े, यानी तर्जुमा और तफसीर के साथ पढ़े, तो उसको 1000 नवाफिल पढ़ने का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। तो ये इस तरह के मामलात फिर भी हैं, चाहे आप आधा सिपारा पढ़ें, पाव पढ़ें, चाहे निस तक पढ़ें, आयत ही क्यों ना पढ़ें, हाँ, चाहे आप एक लाइन ही क्यों ना पढ़े, लेकिन तर्जुमे के साथ मुस्लिम क़यामत की हदीस पाक के हुज़ूर ने फरमाया, मेरे सहाबा क्या मैं तुम्हें बताऊं कि कोई शख्स सुबह सवेरे उठे और जाकर वो फलां पहाड़ी पे जाके एक सुर्ख ऊंट पकड़ के वापस आ जाए बगैर किसी कीमत के। सही। साहबन का रसूलुल्लाह, बिल्कुल हर बंदा ये चाहता है। उन्होंने फरमाया जो शख्स सुबह उठ के कुरान पाक की एक आयत को समझ लेता है, बात समझ, तो फरमाया गोया कि उसने सुर्ख ऊंट हासिल कर लिया। सुभान अल्लाह। और जिसने 2 आयतें पढ़ ली उसने 2 हासिल कर ली। और सुर्ख ऊंट के बारे में ये रिवायत है कि ये सबसे ज्यादा महंगा, खूबसूरत, कीमती ऊंट है, जैसे हमारे आज के माशरे में हम जिसको मर्सिडीज गाड़ियां कह सकते हैं, मर्सिडीज गाड़ी कह सकते हैं, तो अरब के अंदर सुर्ख ऊंट की वो मिसाल दी जाती थी। तो फरमाया कि गोया कि उसने एक आयत पढ़ी तो एक सुर्ख हासिल कर लिया। बिल्कुल सही। असल में बात वही है, हमारी तरफ हम वापस जाते हैं जो आपने मुझे पहले शानदार गाड़ियां लेने के लिए तो हम बड़ी मेहनत करते हैं, लालच करते हैं, धोखे देते हैं, जरूरत महसूस नहीं करते, हम इसको जरूरत महसूस नहीं करते। जरूरत महसूस करेंगे, हम समझेंगे कि हमारे हक में मुफीद है। मुझे एक दफ़ा ना इसी तरह आपकी तरह मेरी एक बहन, मैं एक यूनिवर्सिटी में लेक्चरार के लिए मुंतखब हुआ। अच्छा, तो जब मैंने जाके ना वो बैंक में अकाउंट बनवाया तनख्वाह लेने के लिए, तो वो जो मैडम साहब बैठी थी हमारी बहन, मुझे कहने लगी मुफ्ती साहब आपकी इतनी तनख्वाह क्यों कम क्यों है? इस्लामियात का पीरियड था ना। अच्छा। IPS का था, इस्लामिक स्टडी एंड पाक स्टडी। अच्छा। तो मैंने उससे बताया कि यूनिवर्सिटी का रोल ऐसा है, तो कहा कि केमिस्ट्री और बायोलॉजी की तनख्वाह तो आपसे 4 गुना ज़्यादा है। मैंने कहा पता नहीं। उसने एक जुमला बोला जो आज तक मेरे दिल के ऊपर नक्श है। मेरी बहन मुझे कहने लगी मुफ्ती साहब मसला ये है कि हमें दिन की हाजत नहीं है। वाह वाह वाह, सही बात, हमें दिन की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल ऐसे। और हकीकत ऐसा ही है कि दीन फ्री पढ़ाया जाता है, इसकी कीमत कौन नहीं होती। मस्जिद में मौलवी साहब बयान करने के लिए किसी से कोई रजिस्ट्रेशन नहीं लेते, लेकिन सामने लोग इतने शौक से नहीं बैठे होते, लेकिन जो रजिस्ट्रेशन पैसे वगैरह दे के बिठाते हैं वहाँ लोग बैठे होते हैं। हमें सबसे पहले इस चीज़ का इदराक हासिल कर लेना चाहिए कि हमें दीन की ज़रूरत है।
میں یہی کہتی ہوں مفتی صاحب کے گھروں میں جو بچوں کو قاری صاحب پڑھانے کے لیے آتے ہیں، ہم ان کو تو اتنے پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے، لیکن جو ہمارے بچوں کو جو ہے دنیاوی تعلیم دینے کے لیے آتے ہیں ان کو ہم 10-10 20-20 ہزار روپے بھی دے رہے ہوتے ہیں، پے کر رہے ہوتے ہیں۔ بچوں کے لیے میں نے ایسے گھرانے دیکھے ہیں جہاں قاری صاحب پڑھانے کے لیے جاتے ہیں، اس کو 300 روپے ملتا ہے، لیکن ان کے کتوں کو ٹیوٹر سمجھانے کے لیے آتا ہے مہینے میں ایک بار، تو اس کو ایک بار آنے کے لیے 1 لاکھ روپے ملتا ہے۔ اندازہ کیجئے، کتوں کو سکھانے کے لیے ٹیوٹر آتے ہیں، 1 لاکھ روپے ملتا ہے۔ یہ میرے ساتھ خود ایک ایسا واقعہ ہوا کہ ایک دفعہ ایک بہن نے مجھے کہا کہ میرے بچے قرآن پاک پڑھائیں، میں نے کہا ٹھیک ہے پڑھا دیتا ہوں، تو ساتھ ہی گھر تھا، میں نے ان کو قرآن پاک پڑھایا شوق سمجھ کے، کیونکہ میرے پڑھائی میں اس کے والد صاحب کا ایک کردار تھا میرے پڑھنے میں، تو میں نے اس تعلق کو نبھایا کہ ان کے والد صاحب نے ہمارے ساتھ بھلا کیا ہوا ہے، اس دور میں ہمیں پڑھایا جس دور میں ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا، مدرسے کے اندر تعاون کرتے تھے، وہ ہمیں نہیں کرتے تھے لیکن مدرسے کو کرتے تھے۔ اب ایک ایسا ہوا کہ جب مہینہ ختم ہوا تو یہ بڑے پرانی بات ہے، 2006-07 کی بات ہے، اس نے 600 روپیہ مجھے پکڑایا، تو میں نے کہا بہن میرا ضمیر نہیں ہے قرآن پاک پڑھانے کے پیسے لینے کا، اس نے کہا کوئی بات نہیں ابھی آپ رکھیں پھر کر لیں گے۔ 3-4 دن گزرے تو میں نے دیکھا کہ ایک بندہ کتوں کو کوئی گیم سکھا رہا ہے، تو میں نے اس بہن سے پوچھا کہ یہ کیا ہے، کہنے لگی کہ یہ ٹیوٹر آتا ہے کتے کو سکھانے کے لیے، میں نے کہا کیا لیتا ہے، کہتی جی یہ صرف مہینے میں 2 بار آتا ہے، 6,000 روپے لیتا ہے۔ میں چپ ہو گیا۔ مہینے کے بعد جب بہن صاحبہ نے مجھے 600 روپے پکڑایا تو میں نے ان کی مٹھی میں رکھ کے بند کر کے کہا میری بیٹی جس گھر میں کتوں کو سکھانے والا 2 دن میں 6,000 روپیہ لے، اس گھر میں قرآن پاک پڑھانے والے کو 600 روپیہ لیتے شرم آنی چاہیے۔ بس المیہ ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں، المیہ ہو چکا ہے۔ ہم اس وقت میں یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ اس وقت میں ہمیں اپنے مذہب سے، اپنے اسلام سے سب سے پہلے یہ عقیدہ پیدا کر لیں کہ ہم مذہب کے حاجت مند ہیں، مذہب ہی ہماری زندگی ہے، بالکل دین اسلام ہی ہماری موت ہے، وہی ہماری نجات ہے، بالکل، کیونکہ یہ دنیا کی زندگی تھوڑی ہے۔ عبادت کا تصور ہمیں اسلام سے ملتا ہے، عبادت کی خوبصورتی ہمیں اسلام سے ملتی ہے، عبادت کو کرنے کے بعد جو ثواب ملتا ہے وہ ہمیں اسلام سے ملتا ہے، پھر سچ بولنے کا جو ایک ثواب ہے وہ بھی ہمیں اسلام سے ملتا ہے۔ اچھا ساری کی ساری بات آ جاتی ہے سچ پہ، جب آپ سچ بولتے ہیں، حقیقت پسند ہوتے ہیں تو آپ کی عبادتیں، آپ کی ریاضتیں، آپ کا نیک عمل سب اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ آج ہم لوگ جھوٹ بولنا سیکھ گئے ہیں، آج ہم ہر بار میں جو ہے ہر بات پہ جھوٹ بولتے ہیں۔ میں کہتا ہوں سزا اور عذاب اور جزا کا تصور نکال بھی دینا، جس کی وجہ سے ہماری عبادتیں قبول نہیں، میں کہتا ہوں یہ تصور نکال بھی دینا، ہم اسلام کی ظاہری چیزوں پہ غور کرنا شروع کر دیں تو کم از کم اسلام امن تو ہے نا، امن ہے، بالکل امن ہے۔ تو جس دین کے اندر سزا اور جزا کا تعلق بعد میں ہے، امن پہلے ہے، امن پہلے، اس دین کی قدر ہمیں پہچاننی چاہیے۔ بالکل، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنا بڑا انعام دیا۔ اچھا صدقہ فطر کے حوالے سے بھی تھوڑی سی جو ہے میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ بہت سارے لوگ جو ہے بہت سے سوال کرتے ہیں کہ جیسے ابھی ہم نے جو ہے وہ طاق راتوں کے حوالے سے آپ نے بیان کیا، قرآن پاک کے نزول کے حوالے سے آپ نے بیان کیا، پھر ہم نے جو ہے وہ اس طریقے عمل کو سیکھنے کی کوشش کی کہ کووڈ-19 کی سچویشن میں ہمیں دین اسلام جو ہے وہ کیا بتاتا ہے اور ہمیں کیسے اس سے بچنا ہے۔ تو یہ صدقہ فطر کیا ہے، کیسے ہے، اس کو ادا کیسے کرنا ہے، کب کرنا ہے، اوقات کار کیا ہیں، کتنا کرنا ہے؟ صدقہ فطر اللہ کی طرف سے ایک واجب صدقہ ہے۔ بالکل، صدقے کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، جی، ایک ہوتا ہے صدقات واجبہ، ایک ہوتا ہے صدقات نافلہ۔ صحیح، واجبہ میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، جی، ایک ہوتا ہے زکوٰۃ کی شکل میں، جی، ایک ہوتا ہے فطرانے کی شکل میں۔ فطرانے کی شکل، تیسری چیز اس میں یہ ہوتی ہے کسی نے کوئی منت مانی کہ میرا یہ کام ہوگا تو میں صدقہ کروں گا، صدقہ وہ بھی واجبہ کی شکل میں۔ ٹھیک ہے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ کوئی شخص اگر بیمار ہے، روزہ نہیں رکھ سکتا تو وہ اپنے روزے کا فدیہ دینا چاہتا ہے، وہ بھی واجبہ کی شکل میں۔ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم جتنا کچھ مال تقسیم کرتے ہیں لوگوں میں وہ صدقات فطر نہیں ہے بلکہ وہ صدقات نافلہ ہیں، نفلی صدقہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب صدقات واجبہ میں صدقہ فطر ہے جو یوم الفطر یعنی عید والے دن واجب ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور جس وقت عید والے دن صبح طلوع فجر ہوتی ہے، یعنی جب سحری کا وقت ختم ہوتا ہے تو طلوع فجر کا وقت ہوتا ہے، صبح صادق کا وقت، اس وقت صدقہ فطر واجب ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور صدقہ فطر کو عید کی نماز سے پہلے ادا کرنا چاہیے، جی بیان یہی ملتا ہے، ہاں جی بالکل صحیح۔ اور بلکہ یہاں تک بھی حدیث پاک ابن ماجہ کی کہ جس نے عید سے پہلے ادا کر لیا وہ صدقہ فطر ہے، اور عید کے بعد ادا کیا تو صرف صدقہ ہے، صرف صدقہ ہے، یعنی پھر اس کی فضیلت سے انسان محروم ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور ایک حدیث پاک میں شام تک کا ذکر بھی ہے کہ وہ سارا دن میں جب مرضی دے دے تو وہ صدقہ فطر ہے، اور اس کے بعد اگر دے گا تو وہ صدقہ فطر، یعنی عید کی نماز سے پہلے ادائیگی اس کی ضروری ہے، پہلے ادائیگی افضل ہے۔ ٹھیک ہے۔ یا پھر عید کے بعد کر دیں، اس دن کر لیں، ٹھیک ہے۔ اس کو مقدم بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، مقدم کا معنی یہ ہے کہ آپ ماہ رمضان میں بھی دے سکتے ہیں، اچھا ماہ رمضان میں بھی دے سکتے ہیں، واجب ہونے سے پہلے بھی ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، بلکہ آج کے دور کے اندر کر دینا چاہیے، تاکہ جن کو ہم نے دینا ہے وہ عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں۔ بالکل صحیح۔ اور رمضان سے بھی پہلے دے سکتے ہیں، رمضان سے بھی پہلے۔ اچھا یہ صدقہ فطر جو ہے اس کی کوئی کوانٹٹی ہے کہ یہ اتنا دینا چاہیے یا اتنا، اور ہر انسان کا الگ الگ ہوتا ہے، یہ اسی کس طرح میں آ رہا ہوں۔ صدقہ فطر جو ہے یہ کتنا ہے، پہلی بات تو ہم نے یہ دی ہے کہ یہ کیوں دیا جاتا ہے،
ٹھیک ہے۔ ایک حدیث پاک میں سرکار نے فرمایا کہ جو انسان سے باہر رمضان میں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، ہاں وہ کوتاہیاں جب صدقہ فطر ادا کرتا ہے تو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک حدیث سبحان پاک میں یہ ہے۔ صحیح۔ ایک حدیث پاک میں حضور نے فرمایا انسان کا روزہ زمین و آسمان کے مابین معلق رہتا ہے، جب تک فطر کا صدقہ ادا نہیں کرتا تب تک وہ اللہ کی بارگاہ میں قبولیت نہیں ہوتی۔ نہیں ہوتی، صحیح۔ تیسری چیز یہ ہے کہ انسان یہ سمجھ لے کہ صدقہ فطر کا رمضان کے ساتھ یا روزے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک، اس حوالے سے ٹھیک ہے، قبولیت میں تعلق ہے، قبولیت یعنی میں یہ کہ اگر روزے نہیں رکھے تو صدقہ فطر نہیں دے گا، ایسا نہیں ہے۔ ایسا نہیں، صدقہ فطر الگ واجب ہے، ٹھیک ہے، روزے الگ فرض ہیں۔ روزے نہیں رکھے تو اس کا بیماری میں نہیں رکھے تو اللہ معاف کرنے والا انسان قضا کرے گا یا فدیہ دے گا، اور جان بوجھ کے نہیں رکھے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا انسان گنہگار ہوا ہے، لیکن صدقہ فطر وہ بھی دے گا، وہ بھی دے گا، ٹھیک ہے جی۔ تیسری چیز یہ کس پر واجب ہے؟ جی صدقہ فطر واجب ہے مسلمان پر، ٹھیک ہے، عقل مند پر، ٹھیک ہے، اور تیسری چیز ہے صاحب نصاب پر۔ ٹھیک، صاحب نصاب اس کو کہتے ہیں کہ جس کے پاس گھر کے ضروری سامان کو نکال کر اتنا مال ہو کہ وہ چاندی کے 52.5 تولہ چاندی کی مقدار کے برابر وہ مال پہنچ جائے۔ ٹھیک ہے، 52.5 تولہ چاندی کی جو مارکیٹ میں مالیت ہوگی، اس مالیت کے مطابق اگر اس کے پاس مال جمع ہے، چاہے وہ کرنسی کی شکل میں، چاہے وہ پیسوں کی شکل میں، چاہے جیب خرچ، چاہے بینک بیلنس، چاہے وہ کسی بھی شکل میں اضافی مال پڑا ہوا ہے، تو وہ اس پر صدقہ فطر واجب ہے۔ لیکن آپ کے اگر جو یوز کی چیزیں ہیں اس سے ہٹ کے بات کی گئی جی، ہے، ضرورت سے ہٹ کے، ضرورت میں انسان کے ذاتی گھر آتا ہے، ہاں، انسان کا بستر آتا ہے، انسان کی چارپائی آتی ہے، انسان کے گھر میں لگی لائٹیں وغیرہ، یہ چیزیں ضرورت میں آتی ہیں، اور اس کے بعد انسان کی ایک گاڑی بالکل صحیح اپنے استعمال کے لیے۔ ضرورت سے ہٹ کے جو اضافی چیزیں ہیں وہ اگر 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کو پہنچ جائیں، یا ان میں سے کسی ایک کی مالیت کو پہنچ جائیں تو صدقہ فطر واجب ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، صدقہ فطر اپنا، ٹھیک ہے، اور اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اپنا اور اپنی نابالغ اولاد۔ ٹھیک ہے، جو بالغ ہیں اس کا صدقہ فطر ماں باپ پہ واجب نہیں ہوتا، وہ اپنا خود دیں گے، وہ اپنا خود دیں گے، بالکل ٹھیک ہے، اگر وہ صاحب نصاب ہیں۔ اگر وہ صاحب نصاب ہی نہیں ہے تو انہیں معاف ہے، انہیں معاف ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو نابالغ بچہ، چاہے بچہ ہے چاہے بچی ہے، اس کا صدقہ فطر ماں باپ دیں گے، بالکل ٹھیک ہے۔ باپ اگر فوت ہو گیا تو دادا دے گا، ماں نہیں دے گی، ماں نہیں دے گی، باپ اچھا یا دادا، ٹھیک ہے۔ ماں پر اپنی اولاد نابالغ بالغ کا صدقہ فطر نہیں ہے، اچھا ٹھیک، ماں نہیں دے گی، جب باپ دے گا، باپ نہیں ہے تو دادا دے گا، دادا دے گا، ٹھیک ہے، ٹھیک، بھائی پر بھی واجب نہیں، بھائی پر بھی واجب نہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر کوئی دینا چاہے تو قبول ہوگا۔ صحیح، بیوی کا صدقہ فطر خامند پہ واجب نہیں ہے، اچھا، لیکن اگر وہ احساناً دینا چاہے تو دے سکتے ہیں، تو دے سکتا ہے، بالکل قبول ہوگا۔ بالغ اولاد کا صدقہ فطر باپ پہ واجب نہیں ہے، لیکن اگر وہ دینا چاہے تو دے سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس صورت میں اس کو بچوں سے پوچھنے کی حاجت بھی نہیں ہے اگر وہ ان کے اخراجات کا خود مالک ہے، لیکن اگر بچے الگ ہیں، وہ الگ ہے، تو پھر پوچھنے کی حاجت ہے، ٹھیک ہے، پھر پوچھنے کی حاجت ہے۔ صحیح۔ ماں باپ کا صدقہ فطر اولاد پر واجب نہیں ہے، اچھا، وہ اگر صاحب نصاب ہیں تو ان پر خود واجب ہے، نہیں ہے تو ان پر واجب بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اولاد ماں باپ کا دینا چاہے تو ثواب ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ صدقہ فطر کے ایک بڑا مشہور مسئلہ۔ اچھا، یہ ہمارے جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی عید سے پہلے تمام لوگوں کا صدقہ فطر جو ہے وہ دے دیا جائے، لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ کس پہ جائز ہے اور کس پہ نہیں ہے۔ ثواب تو ملنا ہی ملنا ہے آپ کو، اگر آپ کسی کی بھی مدد کر دیں گے ان پیسوں سے، صدقہ فطر میں کافی ساری چیزیں ہمارے معاشرے کے اندر ہمیں غلط فہمیاں ہیں۔ ایک غلط فہمی، گھر میں کوئی مہمان آیا ہو تو اس کا دینا پڑے گا، جب بالغ اولاد نئی باتیں بنی ہوئی ہیں، نئی چیزیں جو نئے کانسیپٹس نکالے ہیں لوگوں نے، پر واجب نہیں ہے تو مہمان کا کیسے واجب ہو جائے گا؟ بالکل ٹھیک، مہمان اگر صاحب نصاب ہے تو وہ خود ادا کرے گا، اس کا کسی دوسرے پر واجب نہیں۔ اسی طرح جو بچہ طلوع فجر سے پہلے پیدا ہوگا اس پر صدقہ فطر اس کا باپ پر واجب ہے، ٹھیک ہے۔ جو صبح صادق کے بعد پیدا ہوگا اس کا واجب نہیں ہے، واجب نہیں، وہ اگلے سال جا کے واجب ہونے والوں میں شامل ہوگا۔ صدقہ فطر طلوع فجر کے وقت جو بچہ پیدا ہوگا اس پہ واجب ہے، اس سے پہلے صحیح، چاہے وہ سال کا ہے، چاہے 6 مہینے کا ہے، چاہے 10 سال کا ہے، جب تک وہ نابالغ ہے اس کا باپ کے اوپر واجب ہے۔ لیکن اگر وہ طلوع فجر کے بعد پیدا ہوا ہے تو اپنے باپ پہ واجب ہے، اس سال اس کا واجب نہیں ہے، کیونکہ صدقہ فطر کے واجب ہونے کے وقت وہ نہیں ہے، وہ بعد میں آئے، ٹھیک ہو گیا، وہ اگلے سال والوں میں شامل ہوگا، اللہ اس کو زندگی عطا کرے۔ ٹھیک، تو کچھ یہ غلط فہمیاں لوگوں میں اب دینا کس کو ہے؟ دینا کس کو ہے؟ ہر وہ شخص جس کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں، اچھا، اسے صدقہ فطر بھی دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ صرف ایک چیز کا فرق ہے، زکوٰۃ میں جو لوگ متعین ہوتے ہیں ان کو عاملین کہا جاتا ہے، ان کی تنخواہیں زکوٰۃ میں سے دے سکتے ہیں، فطرانے میں سے تنخواہ نہیں دے سکتے، عاملین والا عمل اس کے اندر نہیں ہے، باقی جو مصارف زکوٰۃ کے ہیں وہی فطرانے کے۔ زکوٰۃ یا فطرانہ جب ادا کرنا ہو تو بتانا لازمی نہیں ہے کہ ہم کسی کو بتا کے دیں کہ یہ فطرانہ ہے، اچھا، یا زکوٰۃ ہے، ٹھیک ہے، بتانا لازم نہیں ہے، اس کا حقدار ہونا لازم ہے،
بالکل صحیح، مستحق ہونا لازم ہے. لازم ہے. اب وہ مستحق ہے. اکثر لوگ بتا کر دیتے ہیں، جو دوسرے لینے والے کے لیے بڑی تکلیف دہ جو ہے وہ یہ فیلنگ ہوتی ہے، وہ اس کو بڑے شرمندگی کے ساتھ یا ویسے جو ہے وہ قبول کر رہا ہوتا ہے. اور اکثر لوگ خود بھی کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں صدقہ لگتا ہے تو آپ ہمیں صدقہ دیں، وہ ایک الگ چیز ہے. تو یہ جیسے آپ نے بتایا کہ بتا کے دینے کی اتنی ضرورت نہیں ہے. آپ کی نیت ہے نا کہ آپ دے رہے ہیں، تو آپ اپنی نیت کے بیس پر جو ہے وہ کسی کو بھی دے سکتے ہیں. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ حقدار ہے، حقدار ہے. اور اس کو چاہے آپ اس کو عید کے تحفے کا نام دے دیں کہ یہ آپ کے بچوں کی عیدی ہے، صحیح، آپ اس کو کپڑے لے کے دے دیں، آپ اس کو راشن لے کے دے دیں، جس طرح کی ضرورت اس کی سامنے ہے آپ اس کے مطابق دے دیں، لیکن مستحق ہونا لازم ہے. مستحق. اب ہمیں کیا پتہ مستحق ہے کہ نہیں ہے. ہاں صحیح بات ہے. جب ہم ایک فرض ادا کر رہے ہیں تو کم از کم کچھ نہ کچھ چھان بین ہمارے لیے ضروری ہے. وہ ایک دفعہ وہ زکوٰۃ کے مسائل پہ ہم گفتگو کر رہے تھے آپ کے ساتھ ہی، تو آپ نے مجھے ایک ہنٹ دیا تھا یہاں کہ وہ پرچون کی دکان پہ جا کے انسان دیکھے کہ کس کس کے کھاتے میں کتنا بالکل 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 بالکل. یہ بات مجھے آپ کی ابھی تک یاد ہے. اس طرح انسان اپنے محلے کے امام صاحب سے پوچھے. بالکل صحیح ان کے ساتھ ہر بندہ بیٹھتا ہے، ان کے ساتھ مسجد میں آتے ہیں لوگ، ایک دوسرے دل کی باتیں کرتے ہیں، اپنے مسائل بتاتے ہیں. امام صاحب کو بھی پتہ ہوتا ہے. بالکل اسی طرح محلے کے چیئرمین، کونسلر حضرات جن کے پاس لوگ آ کے اپنا دکھڑا بیان کرتے ہیں، تو ان لوگوں سے پوچھ لیا جائے. محلے کے اندر وڈیرے بزرگ ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کس گھر میں چولہا جل رہا ہے، کس گھر میں چولہا خشک ہے. صحیح بات ہے. تو صحیح بات. یہ کچھ تھوڑی بہت چھان بین کر کے اور یہ جو راستے میں انسان کے لیے بھکاری کھڑے ہوتے ہیں، ان میں سے اکثر کیا 99% کہہ سکتے ہیں، بلکہ 100% بھی کہہ سکتے ہیں، ایسے لوگ ہوتے ہیں جو حقدار ہوتے نہیں، حقدار ہوتے ہیں، ان کے کاروبار ہوتے ہیں پیچھے، اور وہ ایک رسم کے طور پہ مانگ رہے ہوتے ہیں. بلکہ جو یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ جی ہمیں دیں، ہمیں لگتا ہے، اس پہ ویسے شک ہوتا ہے. صحیح بات ہے. صحیح بات ہے. کوشش کرنی چاہیے کہ کچھ انسان چھان بین کرے، اس کے بعد اس کو حقدار تک اس کا حق پہنچانا ہی اللہ کا حکم ہے. بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا، آپ تشریف لائے. آپ نے بہت خوبصورت انداز سے اس آخری عشر مبارک کی جو بھی ہم نے عبادت کرنی ہے، نوافل ادا کرنے ہیں، تاک راتوں میں ہمیں جس طرح اس کی فضیلت اور اہمیت کو سمجھنا ہے اور جس طریقے سے ہمیں آگے چلنا ہے اس مشکل دور سے، جس مشکل دور سے اس وقت ہمارا پڑوسی ملک گزر رہا ہے. بے شک ان کے ہمارے تعلقات جیسے بھی ہیں، لیکن انسانیت سب سے بڑا دین ہے، اور جو حالات اور سلسلے وہاں پر ہیں اس وقت میں ہمیں اللہ سے رو کر تڑپ کر معافی کا طلبگار ہونا چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے کہ یا اللہ اس رمضان المبارک میں اس کووڈ-19 کو ہم سے دور کر دے، اس وبا کو ہم سے دور کر دے. لیکن کیونکہ پیشن گوئی آج سے 1400 سال پہلے کی ہے، بتا دیا گیا کہ یہ حالات اور یہ معاملات جو ہے وہ ہوں گے. ایک دور ایسا آئے گا جب سلسلے اور یہ چیزیں ایسے ہی ہوں گی، بڑی بڑی بلڈنگز بنیں گی، لوگ ایک دوسرے سے جھوٹ بولیں گے، سچ بولنے والے کا کوئی دور نہیں ہوگا، ماں باپ کی کوئی عزت نہیں ہوگی، ماں کو گھر کی نوکرانی جتنا جو ہے وہ درجہ دے دیا گیا. اور آج یہی ہو رہا ہے. لڑکی اپنے منہ سے کہے گی کہ میں نے یہاں پر جو ہے شادی کرنی ہے. آپ بہشتی زیور پڑھیں، آپ کو تمام ایسی کتاب ہے جس میں قیامت سے پہلے کی تمام وہ نشانیاں جو ظاہر ہونے والی ہیں، وبائیں پھیلیں گی، لوگ ایک دوسرے سے بچیں گے، ایک دوسرے سے خوف زدہ ہوں گے. آج ہم اس دور سے گزر رہے ہیں. یہ آغاز ہے، ابتدا ہے اس چیز کی کہ اللہ نے جھٹکا دے دیا ہے کہ ابھی بھی سنبھل جاؤ. اب بھی نہ سنبھلے تو پھر آگے ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر حقدار دیکھنے ہیں نا کہ حقدار کون ہے، تو اپنے محلے کی کریانے کی دکان پہ جا کر وہ رجسٹر چیک کریں جس پہ لوگوں کے گھر جو ہے وہ ادھار سودے گئے ہیں. اپنے گھر کی قریب مسجد میں جا کے امام صاحب سے پتہ کریں، آپ کو حقدار مل جائیں گے، وہ سفید پوش لوگ مل جائیں گے جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے. لیکن اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے کسی دکاندار سے یہ جا کر ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں دودھ، چینی، پتی یا آٹا جو ہے وہ دے دو، ہم آپ کو بعد میں پیسے دے دیں گے. تو یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے، بتاتے ہوئے بھی تکلیف ہوتی ہے، انسان کی روح کانپ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ اس برے دور سے، برے وقت سے محفوظ فرمائے. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل پھر نئی صبح، نئے آغاز، رمضان المبارک کے مبارک ساتھوں میں آپ سے جو ہے وہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.